صافر نمبردار ٹھوکر صاحب بہت مہربانی رائے کوئی نفل کا فعل ہوں میں او تو دا پیچھے تھوڑا پیچھے آ جا او کوئی نفل کا فعل ہوں میں او جتھے پیر ارشاد صاحب بسدا اے اس نگری دی استاد اختر کا پٹھان سردار لیاس ٹھوکر آ کیا
ਸੱਤਾ ਵੇ
بابا